السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرض سے چھٹکارا حاصل کرنے کی دعا۔ قرض سے زندگی میں پریشانی ہو، قرض پر زندگی گزرتی ہو، یا بہت زیادہ قرض ہو جس کی وجہ سے ہمیشہ پریشانی تنگی رہتی ہو، تو اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کریں انشاءاللہ عز و جل۔ اللہ تبارک و تعالی قرض سے چھٹکارا نصیب کریں گے۔ اس دعا کے ورد کا بکثرت ہمیشہ اہتمام کریں۔ قرض جیسی بلا سے، قرض جیسی مصیبت سے اللہ تبارک و تعالی چھٹکارا عطا کریں گے، قرض سے نجات اللہ تبارک و تعالی عطا کریں گے۔ یہ دعا یہاں پر منقول ہے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک وغنینی بفضلک عمن سواک، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک وغنینی بفضلک عمن سواک۔ اے اللہ، مجھے حلال روزی عطا فرما اور حرام سے بچا، اور اپنے فضل سے دوسروں سے بے پرواہ کر دے، دوسروں سے بے نیاز کر دے، دوسروں سے احتیاج کو، ضرورت کو ختم کر دے۔ اے اللہ، مجھے حلال روزی عطا فرما اور حرام سے بچا، اور اپنے فضل سے دوسروں سے بے نیاز کر دے، دوسروں سے غنی کر دے۔ یہ دعا کا اہتمام کریں۔